ایس آر روحانی کے ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں شبیر رضا۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو روزی رزق کے لیے ایک بہت ہی بہترین، طاقتور، پاورفل وظیفہ بتانے والا ہوں۔ پیارے دوستو، یہ وظیفہ دکھنے میں تو بہت چھوٹا ہے اور کرنے میں بڑا آسان ہے، مگر یقین مانے یہ وظیفہ بہت ہی بہترین اور پاورفل وظیفہ ہے، آزمایا ہوا آزمودہ وظیفہ ہے۔ پیارے دوستو، اس وظیفہ کو جو کوئی اپنے گھر میں کرے گا، اللہ تبارک و تعالی خزانہ غیب سے اس کی مدد فرمائے گا، بلکہ جو کوئی اپنے گھر میں کرے گا، اللہ تبارک و تعالی بیماری اور مفلسی اس کے گھر سے دور فرما دے گا، اس کے گھر میں بیماری اور مفلسی ہرگز نہیں آئے گی۔ اور جو کوئی بھی اس وظیفہ کو کرے گا، اللہ تبارک و تعالی خزانہ غیب سے اس کی امداد کرے گا، غریبی دور بھاگ جائے گی اور روزی رزق کا غیب سے انتظام ہوگا، خوب خوب برکتیں ہوگی۔ پیارے دوستو، وہ وظیفہ جو ہے اللہ تبارک و تعالی کا ایک صفاتی نام ہے، الرزاقو، الرزاقو، یعنی اس کے مطلب ہوتے ہیں روزی دینے والا، روزی دینے والا، الرزاقو کا مطلب ہوتا ہے روزی دینے والا۔ تو پیارے دوستو، اس وظیفہ کو کب کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے اور کون سے وقت کرنا ہے، کتنے بار کرنا ہے، وہ سارا طریقہ میں بتاتا ہوں۔ تو چلیے دوستو، وہ سارا طریقہ بتاتا ہوں۔ بتانے سے پہلے میری چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو دی ہوئی لال کلر کی بٹن کو دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو دبا کر کے آل کی نوٹیفیکیشنس پہ ضرور کلک کر دیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستو احباب تک سوا آپ کی نیت سے شیئر کریں۔ پیارے دوستو، آپ کو جو ہے روزانہ صبح یعنی نماز فجر کے بعد اور طلوع آفتاب سے پہلے، یعنی سورج نکلنے سے پہلے، سورج اگنے سے پہلے، اس کے درمیان، یعنی نماز فجر کے بعد اور طلوع آفتاب سے پہلے، آپ کو گھر میں جانا ہے اور گھر کے داہنے کونے پہ کھڑے ہو جانا ہے اور قبلہ رخ منہ کر کے کھڑا ہونا ہے اور 10 مرتبہ کھڑے ہو کر کے یعنی الرزاق کو پڑھنا ہے، الرزاقو، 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 اس وظیفے کو، اس اللہ کے اسم مبارک کو یعنی 10 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ اول و آخر درود شریف پڑھیں گے تو اور زیادہ بہتر ہوگا۔ 10 مرتبہ پڑھ کر کے داہنے کونے میں دم کر دیں، پھر اسی طریقے سے دوسرے کونے میں، اسی طریقے سے تیسرے کونے میں، اسی طریقے سے چوتھے کونے میں، ہر کونے میں 10 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد جو ہے ہر کونے میں دم کر دینا ہے۔ پیارے دوستو، ابھی کچھ دن گزریں گے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو خزانے غیب سے یعنی مدد حاصل ہوگی، اللہ تعالیٰ خزانے غیب سے مدد فرمائے گا، روزی رزق کا غیب سے انتظام ہوگا، گھروں میں خیر و برکت کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، آپ کو کبھی کسی چیز کی محتاجی نہیں ہوگی، کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ پیارے دوستو، میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی، آپ سب کی روزی رزق میں بے پناہ خیر و برکت عطا فرمائے اور تمام تر پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کرنا نہ بھولیں اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔